वालेकुम नाजरीन, कैपिटल इनसाइट के एक खसूसी प्रोग्राम के साथ मोहम्मद ज़रीफ़ हाज़िर है। और आज के प्रोग्राम में हम आपको इंतहाई एक सेंसिटिव इशू जो है उसके हवाले से बताएंगे कि पाकिस्तान में दो इसराइल के जो शहरी हैं उन्होंने पाकिस्तान में लैंडिंग की है। और पाकिस्तान में उन्होंने जो लैंडिंग की, ये लैंडिंग जो है वो किस तरह उन्होंने की, पाकिस्तान में किन किन हुकाम से उनकी मुलाकातें हुई हैं, और एक इंतहाई क्रूशल वक्त में जब पाकिस्तान का एक जानिब आईएमएफ के साथ मुआहदा होने जा रहा है, दूसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान में हम देख सकते हैं कि जो सियासी सूरत हाल है वो ख़ासी कशीदा है। और वाज़ेह है कि पाकिस्तान के इसराइल के साथ जो है वो सिफारती ताल्लुकात बिल्कुल भी जो है वो नहीं, और पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया। पाकिस्तानी पासपोर्ट पर कोई भी शहरी जो है वो इसराइल का सफ़र नहीं कर सकता, और इसी तरह इसराइल का कोई भी शहरी जो है वो पाकिस्तान का सफ़र नहीं कर सकता। लेकिन उसके बावजूद दो जो इसराइली शहरी हैं अब वो पाकिस्तान पहुँचे हैं, और पाकिस्तान के वो किस इलाके में पहुँचे, कौन से शहर में पहुँचे, किस तरह उनकी आमद हुई, इसके हवाले से तमाम तर तफसीलात जो हैं वो मैं आपके साथ आज के प्रोग्राम में शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल कैपिटल इनसाइट को आप जो है सब्सक्राइब कर लें, और जो बेल आइकन का बटन है उसके ऊपर भी क्लिक कर लें, ताकि हमारी हर आइंदा आने वाली जो वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। तो हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम की जानिब। तो हुआ इस तरह के दुबई फ़्लाई दुबई की एक परवाज़ थी, जो कि जो है वो आप जो है बैंकॉक यानी बैंकॉक जो है वो उसका जो शहर है थाईलैंड से फ़्लाई दुबई की एक परवाज़ जो है उसने श्रीलंका जाना था। तो इस दौरान इस तैयारे ने जब ये जो है वो समंदर से गुज़र रहा था कराची के करीब से, तो इस दौरान इस तैयारा का जो हर तैयारे के अंदर जो पायलट होता है, तो इसी तरह इस तैयारे का जो एक पायलट था और एक उसके साथ को पायलट भी था साथ में। तो बताया जाता है कि जो तैयारे का कप्तान था उसने कराची एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से रब्ता किया, और कराची एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से राब्ते के बाद इन्होंने जो है वो मेडिकल इमरजेंसी का बताकर बाकायदा लैंडिंग की। तो मेडिकल इमरजेंसी का बताकर जब लैंडिंग की, तो बताया जाता है कि उस वक्त इस तैयारे ने जो है वो कराची के जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बाकायदा लैंडिंग की। और तैयारे की लैंडिंग के बाद जो सिविल एविएशन के जो काम है, डॉक्टर्स हैं या दीगर जो एएसएफ का स्टाफ होता है या दीगर लोग हैं, वो बाकायदा से वो तमाम लोग जो थे वो जो है वो जहाज़ के करीब गए, और जाकर उन्होंने उस खातून मुसाफिर को जो है जो जिसकी तबीयत नासाज थी उसको उतारा, खातून मुसाफिर को उतारा। उसका अस्पताल के अंदर जो सिविल एविएशन का अपना ट्रॉमा सेंटर होता है, हॉस्पिटल होती है एयरपोर्ट के अंदर ही, वहाँ पर मौजूद डॉक्टर ने उस ख़वातीन का चेकअप किया, और बाद में उन्होंने बाद अज़ां उस खातून को जो है वो मुर्दा डिक्लेयर करार दे दिया। तो अब जो इंकशाफ हुआ है वो ये हुआ है कि इस तैयारे के अंदर दो इसराइली शहरी मौजूद थे। ये तैयारा पाकिस्तान में तकरीबन जो है वो आधे घंटे से ज़्यादा वक्त ये तैयारा जो है वो जो कराची का जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहाँ पर मौजूद रहा। इस हवाले से हमने सिविल एविएशन के जो तर्जुमान है सैफुल्लाह खान, क्योंकि हमने आपसे वादा किया कि हमारी हर ख़बर जो है कोशिश होगी कि हमारी हर ख़बर जो है वो इंतहाई ज़िम्मेदारी से आप तक पहुँचे। तो हमने तर्जुमान सिविल एविएशन सैफुल्लाह खान से रब्ता किया और उनसे पूछा कि जी इसराइल की जो दो शहरी हैं उन्होंने पाकिस्तान में लैंडिंग की है। तो उन्होंने हमें बताया कि इस तरह जो एक तैयारा था, फ़्लाई दुबई की परवाज़ थी जो कि थाईलैंड से जो है वो श्रीलंका जा रही थी, कोलंबो। तो जो तर्जुमान हैं सिविल एविएशन के सैफुल्लाह खान, उन्होंने भी ये कहा कि जो है वो उन्होंने अपनी लाइलमी का जो है वो इज़हार किया। लेकिन ज़राए से जो इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंच रही है उसमें बताया जा रहा है कि दो जो इसराइल के शहरी थे वो बाकायदा इस तैयारे के अंदर मौजूद थे, आधा घंटे वहाँ पर मौजूद रहे। और जब वो आधा घंटा यहाँ पर मौजूद थे तो इस यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये तैयारा
جب یہاں پر اترا تو یہ دو جو اسرائیلی شہری تھے اس کے حوالے سے اس کی پاکستانی حکام سے ملاقاتیں ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی، اس بارے میں جو پاکستان کے اعلیٰ حکام ہیں جو ہے وہ تو اس بات کی کسی قسم کی کوئی تصدیق نہیں کر رہے، لیکن ذرائع کے مطابق بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو اسرائیلی شہری تھے ان کی جو لینڈنگ تھی یہ انتہائی اہم تھی، اور ان کی جو ہے وہ یہاں پر اعلیٰ جو حکام ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور اس میں جو ہے وہ عام ترین جو معاملات ہیں اس پر ڈسکشن ہوئی ہے۔ دوسری جانب جو ہے اس بات کی جو مکمل طور پر تردید کی جا رہی ہے کہ حکومت کی جانب سے کہ پاکستان میں کسی قسم کی پاکستانی حکام نے کوئی ملاقات نہیں کی، لیکن یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، ماضی میں اس سے پہلے جو ہے وہ ہمارے جو بے نظیر بھٹو ایئرپورٹ ہے، بے نظیر بھٹو ایئرپورٹ تھا جو ہمارا یہاں پر راولپنڈی میں ایئرپورٹ روڈ پر ہے، یہاں پر ایک اسرائیل کی اس دفعہ تو 2 شہری آئے تھے، لیکن اس سے پہلے 2 جو ہیں وہ باقاعدہ اس سے پہلے ایک جہاز آیا تھا، اور وہ جہاز جو تھا وہ بھی اسرائیل سے اڑا تھا۔ اسرائیل سے اڑنے کے بعد وہ ایک گلف ممالک میں اس نے اپنی لینڈنگ کی، اور جب اس نے لینڈنگ کرنے کا اس کا مقصد تھا کہ کوڈ چینج ہو جاتا، تو اس نے اپنا کوڈ چینج کیا۔ اسرائیل سے کوئی طیارہ پاکستان آئے گا تو اس کا ایک کوڈ ہوگا، لیکن وہی جہاز اگر کسی اور ملک میں لینڈ کرے گا تو اس طیارے نے بھی جو ہے صرف 5 منٹ کے لیے لینڈنگ کی تھی، اور اس کے بعد وہ پاکستان پہنچا تھا۔ تو اس وقت بھی جو ہمارے حکام تھے انہوں نے عمران خان دور میں، اور اس دور میں بھی یہ کہا گیا کہ جو ہے وہ اس کی تردید کی گئی، لیکن جو اسرائیل کا میڈیا تھا اس نے اس بات کا جو ہے وہ بانڈا پھوڑا تھا کہ اسرائیل کے ایک طیارے نے پاکستان میں لینڈنگ کی ہے۔ تو اس اب کی بار بھی یہی صورتحال ہوئی کہ یہ جو طیارہ جس طیارے کے اندر جو ایک مسافر طیارہ بتایا جا رہا ہے، اس کے اندر 2 اسرائیلی شہریوں کی پاکستان میں لینڈنگ کی جو ہے وہ خبر سب سے پہلے جو اسرائیلی میڈیا ہے اس کی جانب سے دی گئی کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ 2 اسرائیلی شہریوں نے لینڈ کیا۔ ایسے موقع پر جب ایک جانب ہمارا IMF کے ساتھ معاہدہ ہونے جا رہا ہے، دوسری جانب پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا جو ہے فیصلہ ہونے والا ہے، اور گزشتہ دنوں سے کافی دنوں سے آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ میڈیا کے اندر خصوصاً اسرائیل کے میڈیا میں یہ بات بھی ڈسکس کی جا رہی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں عمران خان، وہ اگر حکومت میں ہوتے تو امریکہ اور اسرائیل کے لیے زیادہ ایک اچھا اور بہتر آپشن تھا۔ اس پر جیل میں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے بھی بات ہوئی تو ان کا تو صاف موقف تھا کہ اسرائیل کے اوپر میرا بالکل موقف ہے، جب تک اسرائیل جو ہے وہ فلسطین کے مسئلے پر اس کو حل نہیں کرتا تو اس وقت تک کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ لیکن ایک ایسے وقت میں جب اسرائیل کی جانب سے ایک ایسی باتیں کی گئی کہ عمران خان ان کے لیے ضروری ہے، ایک جانب 190 ملین پاؤنڈ کا کیس کا بھی فیصلہ آ رہا ہے، اور تو 2 اسرائیلی شہریوں کی پاکستان میں جو آمد ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ ظاہر ہے کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا کہ کیوں یہ لوگ آئے اور کیا ان کے معاملات تھے، اور کچھ جو ناقدین ہیں جو PTI کے ناقدین ہیں ان کا تو یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہے وہ خان صاحب کے حوالے سے آئے تھے، اور وہ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب بچ جائے۔ دوسری جانب PTI تو اس کی مکمل جو ہے وہ اس بات کی تردید کرتی ہے، ان کا کہنا ہے کہ عمران خان خود بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر اقوام متحدہ کے فورم میں جو ہے مسلم امہ کا جو سب سے بڑا جو کیس ہے وہ عمران خان ہی نے اٹھایا ہے، تو ان کے علاوہ کوئی بندہ جو ہے اس قسم کی جس طرح عمران خان نے بات کی جرأت اور دلیری کے ساتھ، تو اس طرح تو کوئی اور بندہ بات بھی نہیں کر سکتا۔ بہرحال اب اس چیز کو بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ جو ملاقات تھی یہ ایئرپورٹ کے اندر ہوئی ہے، وہ جو مسافر تھے وہ سارے باہر نکلے تھے کہ نہیں نکلے تھے، اور یہ جو ملاقات ہے یہ جہاز کے اندر ہوئی یا کس ماحول میں ہوئی اور وہاں پر کیا معاملات چل رہے تھے۔ لیکن جو ہے وہ بات یہی ہو رہی ہے کہ ابھی تک جو حکومتی ذرائع ہیں یا دیگر جو ذرائع ہیں وہ اس کی تصدیق نہیں کر رہے، لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان میں ماضی میں بھی اس طرح کی جب چیزیں ہوئیں تو کسی نے کسی قسم کی تصدیق نہیں کی، لیکن یہ جو صورتحال ہے ہم نے آپ کو بتایا کہ 2 اسرائیلی جو شہری تھے انہوں نے پاکستان میں لینڈنگ کی ہے، اور ان کی لینڈنگ کا جو دورانیہ تھا وہ آدھے گھنٹے تک پاکستان میں رہے، اور حالانکہ جو ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ قانون کے مطابق اسرائیل کا کوئی شہری پاکستان میں جو ہے وہ لینڈنگ نہیں کر سکتا، لیکن 2 اسرائیلی شہریوں نے یہاں پر لینڈنگ کی ہے، اور جو بتایا جا رہا ہے کہ جو اسرائیلی شہری بظاہر ظاہر ہے تو اندر کی بات تو نہیں بتائی جاتی، لیکن بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو شہری تھے یہ چھٹیاں گزارنے کے لیے جو ہے وہ تھائی لینڈ سے سری لنکا کی جانب جا رہے تھے،
لیکن یہ جو معاملہ جس طرح بتایا جا رہا ہے بظاہر اتنا آسان بتایا جا رہا ہے، یہ معاملہ بظاہر اتنا آسان نہیں ہے۔ بہت شکریہ، آج کے پروگرام کے ساتھ محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت۔ انشاءاللہ آئندہ بھی اسی طرح کی اہم اور انفارمیٹیو جو معلومات ہے یا اندر کی جو خبر ہے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔